بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. ایس ایس اسٹائل کارنر. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ, سب کیسی ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گی, خوش ہوں گی, جہاں بھی ہوں گی ویورز اپنی لائف کو انجوائے کر رہی ہوں گی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ کا آنے والا ہر لمحہ خوش بھرا ہو, آپ ایسے ہی ہنستی مسکراتی رہیں, ویورز اپنی لائف کو انجوائے کرتی رہیں نیو ڈیزائنز اینڈ اسٹائل کے ساتھ. بڑھتے ہیں آج کی ویڈیوز کی طرف. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈس, آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی حسین, بہت ہی امیزنگ اینڈ بہت ہی لیٹسٹ آئیڈیاز لے کر آئی ہوں, بیوٹیفل سے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں, امیزنگ ساؤتھ انڈین برائڈل گولڈ بینگلس کے, جو کہ بہت ہی زیادہ بیوٹیفل ہیں, بہت ہی اسٹائلش ہیں, کمال کی ڈیزائنز ہیں. 2024 نیو کلیکشن کے آئیڈیاز ہیں. سو ویورز امید کرتی ہوں کہ آئی ہوپ آپ کو میرے تمام ڈیزائن آئیڈیاز بہت بہت پسند آئیں گے. سو ویور, آج کی اس ویڈیو کو لاسٹ میں لاسٹ تک دیکھیے گا, ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا. سو فرینڈ پلیز پلیز ویڈیوز کو لائک شیئر کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری ویڈیوز کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں, میری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور میری آنے والی ہر نئی ویڈیوز آپ ٹائم سے دیکھ کر انجوائے کر سکیں, مزے کر سکیں اور فیشن سے ریلیٹڈ انفارمیشن جان سکیں. جیسے کہ مائی لولی فرینڈس, آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ آئی پی ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ زبردست سے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں, ساؤتھ انڈین گولڈ کدا برائڈل گولڈ بینگلس کے ڈفرینٹ ورائٹی کے ساتھ, ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ. ویورز آپ انہیں آن لائن پر